جس فرقے کے درس میں آپ جا رہی ہیں نا, وہ قادیانیوں والے طریقے پہ نماز پڑھتے ہیں, تو آپ کی پھر امی اس پہ کانوں کو ہاتھ لگائیں گی, انہیں بتائیں کہ قادیانی اس طرح نماز پڑھتے ہیں جس طریقے جس فرقے کے درس میں آپ جاتی ہیں, اور جو مسلمانوں کا طریقہ ہے وہ بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے. تو میرا خیال ہے یہ ان کو جھٹکا ہی آنسر دیا جائے کہ وہ قادیانیوں والے طریقے پہ پڑھ رہے ہیں, اور پھر انہیں کہے کہ قادیانی اس طریقے پہ نماز پڑھتے ہیں جس طریقے پہ یہ لوگ پڑھ رہے ہیں, اور ہمارا طریقہ بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے. آپ مجھ سے سیکھ رہے ہیں نا, تو بھائی میں اس وقت دنیا میں سب سے بڑا ڈاکٹر سرجن اس فیلڈ کا تو میں ہوں نا میرے بھائی, تو فیلڈ کے ایکسپرٹ سے پوچھے نا, ان کو بتائیں کہ امی آپ قیامت والے دن قادیانی والے طریقے پہ نماز کے ساتھ اٹھنا چاہتی ہیں یا وہ طریقے پہ جو بخاری مسلم میں لکھا ہے, تو وہ خود کہیں گی بخاری مسلم والے, تو انہیں کہیں جس درس میں آپ جاتی ہیں وہ قادیانی والے طریقے. کہ اگر کوئی مقلد رہ کر رفع الیدین کرتا ہے تو اس سے تو ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. محدثین کے ہاں ایک مسلم اصول ہے کہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے عمل ایک ہے امر. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل اگر آ جائے اور اس کے مخالف آپ کا امر آ جائے, یار تم کیسی بات کرتے ہو, حالانکہ خود امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ فرماتے ہیں قال الفقهاء وهم اعلم بمعانی الحدیث, یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا یوں سمجھے فتویٰ ہے لوگوں کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لی خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ. سامعین زاویۃ الشام, جس طرح کے تقلید کے موضوع کے اوپر الحمدللہ ہم نے سیر حاصل گفتگو کر لی تھی, تمام تر اعتراضات اور پھر دلائل قرآن پاک سے, احادیث مبارکہ سے, اور اس بات پر دلائل کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام الائمہ کی پیروی کیوں ضروری, اور آپ کی جو شان, آپ کا مقام مرتبہ, اور علم حدیث کے اندر آپ کا جو سکہ ہے اور آپ کا جو ملکہ ہے وہ کس حد تک اللہ پاک نے آپ کو عطا فرمایا. بہرحال آج اسی یوں سمجھیں کہ ایک سلسلہ کی اور چین کی زنجیر کی ایک کڑی جو ہم آپ کے سامنے عرض کرنے جا رہے ہیں, اور اس وقت سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو بھی بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے. رفع یدین کی اتنا بڑے پیپر پہ اتنا سوال لکھ دیا. رفع یدین مسلمانوں نے نہیں شروع کیا, مسلمانوں نے ختم کرنا شروع کر لیا. تمام امتیں رفع یدین کرتے آئی ہیں, یہودی ابھی بھی رفع یدین کرتے ہیں. اوکے, رفع یدین کا مطلب ہے انسان شروع سے رفع یدین کرتا رہا ہے. وہ کیا کرتا ہے آپ نے دیکھا نہیں ہے, دنیا کی ہر قوم رفع یدین کر کے بتاتی ہے کہ ہم آپ کے تابع ہیں, یہ رفع یدین کا مطلب ہے. جس میں ساحل ادیم ایک یوں سمجھے کہ موٹیویشنل اسپیکر ہے, جو کہ آئے روز کوئی ایسی کوئی نہ کوئی بات کرتا رہتا ہے کہ جس سے مسلمانوں کے اندر انتشار و افتراک کی فضا جو ہے وہ برقرار رہتی ہے. اور پھر وہ انجینئر محمد علی مرزا جو کہ جہلم کا ایک شخص ہے, یوں سمجھے کہ اس کا تو یہ وطیرہ بن چکا ہے کہ وہ آئے روز اس قسم کی باتیں کرنا کہ جس سے مسلمانوں کو اور اسلام کو اور اسلامی تعلیمات کو ڈی ویلیو کیا جائے, اور ایسی باتیں کرنا کہ جس میں کفار اور کفار کی تعلیمات کو دل کے ساتھ لگانے کی اور سینے کے ساتھ لگانے کی وہ ہمیشہ باتیں کرتا رہتا ہے. بہرحال رفع الیدین کرنا نماز کے اندر, اب اس کے لیے ثبوت کیا ہے؟ احادیث مبارکہ میں, بخاری شریف میں, سیاح ستہ میں, اس حوالے سے محدثین کرام کیا فرماتے ہیں, اور کیا احادیث مبارکہ ہیں, وہ کنٹینٹ, وہ ٹیکسٹ کیا ہے, وہ مواد کیا ہے, چند ایک مختصراً میں آپ کے سامنے عرض کروں گا, اور پھر نتیجے کے طور پہ, خلاصے کے طور پہ میں آپ کے سامنے انشاءاللہ چند باتیں عرض کروں گا, جس سے بالکل ایک سادہ ذہن کا بندہ جو ہے وہ بھی سمجھ جائے گا کہ رفع الیدین آیا جو سیاح ستہ میں موجود ہے وہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, اور جو ترک رفع الیدین یعنی رفع الیدین نہ کرنا وہ کیوں ضروری ہے, اس کی وجہ کیا ہے, اس کے دلائل کون سے ہیں. تو آئیے انشاءاللہ اپنی گفتگو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں کہ بخاری شریف میرے سامنے موجود ہے, اس میں پانچ احادیث مبارکہ ہیں جو رفع الیدین کے اس بات کے اوپر دلالت کرتی ہیں. اب ان میں راوی جو ہیں وہ مرکزی راوی دو ہیں, زیادہ تر جتنے بھی سیاستہ یہ موجود ہیں ان میں جو مرکزی راوی ہیں رفع الیدین کے احادیث کو بیان کرنے والے وہ دو ہیں, حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اب انہوں نے جو بخاری شریف میں جو حدیثیں آئی ہیں رفع الیدین کے اوپر ان کی تعداد ہے پانچ, اور راوی یہ دو ہیں, حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب ان تمام حدیثوں کا, پانچوں کی پانچوں حدیثیں اگر لی جائیں اور ان کو خلاصتاً بیان کیا جائے تو کون کون سے مقامات ہیں جہاں اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع الیدین کیا ہے, اور پیچھے صحابہ نے یہ جو روات ہیں وہ فرما رہے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں رفع الیدین فرمایا کرتے تھے, وہ کون کون سے مقامات ہیں؟ نمبر ایک, افتتاح نماز میں یعنی تکبیر تحریمہ, جب ہم اللہ اکبر کرتے ہیں تو ہاتھ اٹھاتے ہیں. نمبر دو, رکوع میں جاتے وقت, یعنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فاتحہ پڑھ کے, سورت پڑھ کے جب رکوع میں جانے لگتے تو اللہ اکبر کہہ کے ساتھ ہاتھ بھی اٹھاتے اور پھر رکوع میں تشریف لے جاتے, اور جب رکوع سے سر اٹھاتے سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے تو اس وقت بھی ہاتھ اٹھایا کرتے تھے. اب یہ احادیث اگر آپ بخاری شریف میں دیکھنا چاہیں تو حدیث نمبر 735, 736, 737, 738 اور 739 یہ وہ احادیث ہیں, یا یہ وہ نمبرنگ احادیث کے جو بخاری شریف میں موجود ہے. اب آگے چلیے دوسرے نمبر پہ مسلم شریف.
مسلم شریف میں 6 احادیث جو ہیں وہ بیان ہوئی ہیں رفع الیدین کے کرنے کے اوپر، لیکن یہاں پر بھی جو راوی ہیں یہی دو مرکزی راوی ہیں جو کہ ہم نے بخاری میں بیان کیا، یعنی حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت مالک بن حویرس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن مسلم شریف میں ذرا ایک انداز اس طرح سے ہے بیان کرنے کا کہ حدیثیں بنیادی طور پہ، مرکزی طور پہ دو بیان ہوئی، پھر ہر ایک حدیث کے تحت دو حدیثیں لائی گئیں. اب یہ حدیث اگر آپ سرچ کرنا چاہیں مسلم شریف میں تو حدیث نمبر 390 اور 391، پھر 390 کے تحت دو حدیثیں اور 391 کے تحت پھر دو حدیثیں آپ کو مل جائیں گی، جس میں ایک حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت مالک بن حویرس رضی اللہ تعالیٰ عنہما والی جو حدیثیں وہ آپ کو مل جائیں گی. آگے چلیے ابو داؤد شریف. ابو داؤد شریف اگر آپ دیکھنا چاہیں گے تو اس میں بھی آپ کو بے شمار مقامات پہ حدیث، وہ احادیث جو رفع الیدین کے کرنے کی، یعنی اس بات رفع الیدین کی، وہ بھی مل جائیں گی اور ترک رفع الیدین پر بھی آپ کو مل جائیں گی. اب آئیے ابو داؤد شریف میں جو اس بات رفع الیدین کے اوپر جو احادیث بیان ہوئی ہیں ان کی تعداد بنتی ہے 7، اور ان کے جو روات ہیں وہ نمبر 1 حضرت ابو حمید ساعدی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت میمون المکی، عبداللہ ابن عمر، حضرت علی ابن ابی طالب، حضرت مالک بن حویرس رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اور عدم رفع الیدین پر جو احادیث مبارکہ ابو داؤد شریف میں بیان ہوئی ہیں وہ کل ان کی تعداد 8 بنتی ہے. اب ان کے روات جو ہیں وہ حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت برا بن عازب، حضرت شریک، حضرت حسن بن علی، حضرت ابو حریرہ اور حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ جو آخری راوی ہے اس میں وہ وعید ہے کہ جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا ہو گیا کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تمہارے ہاتھ جو ہے وہ سرکش گھوڑوں کی دموں کی طرح اٹھتے ہیں اور پھر تم یہ رفع الیدین کرتے ہو. یہ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. اور اگر اس میں آپ چلے جائیں جو احادیث رفع الیدین کرنے کی ہیں وہ 730 نمبر پہ، 739، 741، 742، 743، 744 اور 745 سنن ابو داؤد شریف میں جو رفع الیدین کرنے پر دلائل ہیں، جو احادیث مبارکہ جو نمبرنگ ہے انٹرنیشنل نمبر کے طور پر میں نے آپ کو عرض کر دیا. اور عدم رفع الیدین میں اگر آپ چلے جائیں گے جو روات میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیے، اور ان احادیث کو اگر آپ نمبرنگ کے طور پہ اگر آپ سرچ کرنا چاہیں تو 748، 749، 750، 751، 752، 753 اور 998 جو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی لاسٹ میں دو حدیثیں ہیں، 998 اور 1000 نمبر پر جو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے. سنن نسائی شریف میں آپ دیکھیں گے تو اس میں بھی یہ کنٹینٹ، یہ مواد آپ کو مل جائے گا. سنن نسائی میں اس بات رفع الیدین کے اوپر 7 احادیث مبارکہ ہیں جن میں 873، 874، 875، 877، 878 اور 1178، 1179. اب یہ وہ احادیث مبارکہ ہیں جو سنن نسائی شریف میں اس نمبر پر لا کر اس بات رفع الیدین کے اوپر لائی گئی حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت مالک بن حویرس اور حضرت ابو حمید ساعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہما رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سے. اور ترک رفع الیدین پر دو حدیثیں لائی گئیں جو کہ ابو داؤد شریف میں حضرت جابر بن سمرہ سے آخر میں اینڈ میں دو حدیثیں لائی گئیں، یعنی 998 اور 1000 نمبر پر، جو کہ اس بات پر تھیں کہ کیا ہوا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تمہارے ہاتھ جو ہے وہ سرکش گھوڑوں کی دموں کی طرح اٹھتے ہیں. اور یہاں پر بھی سنن نسائی میں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسی مواد کی اور اسی کانٹینٹ کی جو حدیثیں ہیں وہ 1181 اور 1182 نمبر پہ سنن نسائی شریف میں لائی گئی. اب آئیے آخر میں ترمذی شریف میں آپ کے سامنے حوالہ پیش کر دوں ترمذی شریف کا. ترمذی شریف میں دو حدیثیں بیان کی گئی ہیں اس بات رفع الیدین کے اوپر، اور دو حدیثیں بیان کی گئی ہیں عدم رفع الیدین کے اوپر. یعنی دو احادیث میں یہ ہمیں مواد ملتا ہے، یہ ہمیں حکم ملتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رفع الیدین نماز کے اندر فرمایا کرتے تھے، اور دوسری دو احادیث میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سختی سے منع فرمایا، اور جس میں حکم ہے کرنے کا یا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو رفع الیدین فرمایا ہے اس کے راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور حدیث نمبر 255، 256. اور جس میں رفع الیدین نہ کرنے کا ہمیں مواد جو ملتا ہے، جو ہمیں یوں سمجھے کہ جو ذخیرہ ملتا ہے، وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ ہے 253 اور 257 نمبر کے اوپر. اب یہاں پر یہ تمام حوالہ جات انتہائی الحمدللہ اعتماد اور وثوق کے ساتھ میں عرض کرنے کے بعد آپ سے اب میں یہ عرض کروں، حدیثیں دونوں جانب موجود ہیں. اب ایک عام بندہ یہ سنتا ہے کہ حدیثیں تو بخاری میں، مسلم میں، سیاح ستہ میں، ابو داؤد، نسائی، ترمذی میں، سب میں موجود ہے، رفع الیدین کی بھی اور عدم رفع الیدین کی بھی، یعنی رفع الیدین کرنے کا بھی حکم ہے، نہ کرنے کا بھی حکم ہے. تو کیا وجہ ہے کہ نہ کرنے کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے اور جو رفع الیدین کرتے ہیں ان کو تھوڑا سا یہ ہے کہ ڈی ویلیو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اگر کوئی مقلد رہ کر رفع الیدین کرتا ہے تو اس سے تو ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے، یہ بنیادی بات ہے آپ ذہن میں رکھیں.
اگر کوئی شافعی المسلک ہے, حنبلی المسلک ہے, اور اگر وہ رفع الیدین کر رہا ہے تو اس سے تو ہمارا جھگڑا ہی نہیں. ہم تو کہتے ہیں مقلد ہے اور امام کی تقلید کر رہا ہے تو جی بسم اللہ, ہزار بار وہ رفع الیدین کرے ہمارا اس سے کوئی جھگڑا نہیں ہے. لیکن وہ بندہ جو یہ کہے کہ میں خود حدیث پڑھتا ہوں, خود مسائل اخذ کرتا ہوں, استنباط کرتا ہوں, اور میرا یہ میرا ریسرچ یہ ہے, میری تحقیق یہ ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ رفع الیدین کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ رفع الیدین کو ترک کرنا چاہیے, تو اس سے پھر کچھ ہماری گزارشات ہیں, کچھ ہمارے سوالات ہیں, آپ پھر ہمت کریں ان کے جوابات دیں. پہلی بات میں عوام کے سامنے یہ عرض کرنا چاہوں کہ یہ اصول ذہن میں رکھے محدثین کا, اب یہ جتنی حدیثیں رفع الیدین کرنے کی ہیں وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کر کے دکھایا, آپ کا عمل مبارک ہے, اور جہاں پہ رفع الیدین نہ کرنے کا جو ہمیں مواد ملتا ہے اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے, آپ نے حکم فرمایا کہ رفع الیدین نہ کرو. تو اب یہاں پر ایک اصول ذہن میں رکھے محدثین کے ہاں ایک مسلم اصول ہے کہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے عمل ایک ہے امر. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل اگر آ جائے اور اس کے مخالف آپ کا امر آ جائے, آپ کا عمل کچھ اور ہو اور آپ کا امر یعنی حکم کچھ اور ہو, آپ کا عمل فعل مبارک کچھ اور بتا رہا ہو اور آپ کا حکم اور امر مبارک جو ہے وہ کچھ اور بتا رہا ہو, دونوں ایک دوسرے کے اگینسٹ آ جائیں, مخالف آ جائیں اور مقابل آ جائیں, تو اس وقت محدثین کے ہاں یہ مسلمہ اصول اور قاعدہ ہے کہ عمل جو ہوگا نا, جو ہمیں جو کرنے کا جو حکم ہوگا, جو عمل ہوگا, وہ ہم یہ کریں گے کہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے اسے ترک کر دیں گے, جس کا حکم فرمایا اس پر ہم عمل کریں گے. اب یہ جتنی بھی احادیث ہیں رفع الیدین کے کرنے کی, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نماز میں یہ رفع الیدین کیا ہے جبکہ نہ کرنے کا حکم دیا ہے. تو ہو سکتا ہے, محدثین فرماتے ہیں کہ جو آپ نے عمل کیا اس میں کوئی حکمت بھی ہو سکتی ہے. میں ایک سادہ سی مثال دے دوں آپ کے جو ذہنوں میں فٹ ہو سکے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 11 نکاح فرمائے ہیں, بیک وقت آپ کے 10 نکاح موجود ہیں, تو کیا کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں سنت پہ عمل کرتے ہوئے بیک وقت 10 نکاح کرتا ہوں؟ تو یقیناً اس کو اس چیز کی اجازت نہیں دی جائے گی. ہم اسے یہ کہیں گے, علماء یہ فرماتے ہیں کہ اسے جو ہے وہ حکم دیا جائے گا اس چیز کا جس کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا نہیں بلکہ جو حکم فرمایا ہے, جو آپ نے امر صادر فرمایا ہے. تو اس طور پر یہاں جتنی بھی احادیث رفع الیدین کرنے کی ہیں وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل ہے, اور جو نہ کرنے کی ہیں وہ اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا امر ہے, حکم ہے. اور پھر ہم ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ جو عمل آپ بتا رہے ہیں جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع الیدین کیا ہے وہ آپ کے اوائل کی بات ہو, نماز میں ابتدا میں یہ معاملات ہوئے ہوں گے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع الیدین کیا ہوگا, اور بعد میں جو ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس رفع الیدین کو ترک فرما دیا اور بعد میں آپ رفع الیدین نہیں فرمایا کرتے تھے. اور یہ بخاری شریف میرے سامنے موجود ہے, یہاں حضرت حمیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو حضرت امام بخاری کے استاد ہیں, شیخ ہیں, وہ یہ فرماتے ہیں کہ انما یؤخذ بالآخر فالآخر من فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں عمل جو ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آخری عمل پر ہوگا جسے عام طور پر ناسخ کہا جاتا ہے. تو پہلے والا جو امر ہے یا عمل ہے وہ ہو جائے گا منسوخ, اور بعد والا جو عمل ہے اسے کہا جائے گا ناسخ. جو عمل ناسخ بن رہا ہے, جس عمل کو اس نے منسوخ کر دیا وہ حکم ختم ہو گیا, اب اس پر عمل نہیں ہوگا, جو ناسخ ہے اس پر عمل ہوگا. یہ بخاری شریف میرے سامنے موجود ہے صفحہ نمبر 136 پر, آپ اس بات کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں. اچھا آگے چلیے, پھر آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اکثر وہی صحابہ ہیں جن کا عمل مبارک جو ہے وہ ترک رفع الیدین پر ہوا ہے. یہ ترمذی شریف میرے سامنے موجود ہے, ترمذی شریف میں اگر آپ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا عمل دیکھیں گے, حدیث نمبر 235 ہے, حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو حدیث پاک لائے ہیں اس کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. یہ حدیث پاک بیان کر کے حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں والعمل علیہ عند اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی یہ حدیث پاک جو آپ نے بیان کی ہے اس میں کسی جگہ بھی رفع الیدین کا تذکرہ ہمیں نہیں ملتا, نہ رکوع میں جاتے وقت, نہ رکوع سے اٹھتے وقت, نہ سجدے میں جاتے وقت, نہ سجدے سے اٹھتے وقت, نہ دو سجدوں کے درمیان کسی جگہ بھی ہمیں رفع الیدین کا تذکرہ نہیں ملتا, جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور یہ حدیث بیان کر کے حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں والعمل علیہ عند اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اسی پر اصحاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل تھا. کس کس کا؟ منہم ابو بکر و عمر و عثمان و علی وغیرہ, فرماتے ہیں وہ خلفائے راشدین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ساتھ ساتھ دیگر بیسیوں صحابہ کرام جو اس پر عمل کیا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ ومن بعدہم من التابعین, اور جو ان کے بعد تابعین تھے وہ بھی ان کے طریقے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اسی پر عمل کیا کرتے تھے, یعنی رفع الیدین نہیں کیا کرتے تھے. اور لاسٹ میں آ کے آپ نے فرمایا وعلیہ عامۃ الفقہاء والعلماء, اور اسی پر
عمومی طور پہ علماء اور فقہا کا فتویٰ بھی ہے اور وہ فرماتے ہیں اسی پر عمل ہوگا کہ ترک رفع یدین ہوگا یعنی رفع الیدین نماز میں نہ کیا جائے گا۔ اور پھر مزے کی بات یہ ہے یہی امام ترمذی رحمت اللہ تعالی علیہ جب لوگ بخاری شریف کو نسائی شریف کو ابن ماجہ کو ابو داؤد کو پیش کرتے ہیں تو یہ امام ترمذی رحمت اللہ تعالی علیہ ان لوگوں کے منہ کے اوپر ایک زوردار تھپڑ مارتے ہوئے یہ جواب پیش کرتے ہیں کہ تم امام اعظم ابو حنیفہ کے مقابلے میں امام بخاری کو لاتے ہو، امام ابو داؤد کو لاتے ہو، امام نسائی ابن ماجہ کو لاتے ہو، کس کے مقابلے میں؟ امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں یا امام ابو یوسف کے بارے میں، امام محمد کے بارے میں، امام ظفر کے بارے میں؟ یار تم کیسی بات کرتے ہو؟ حالانکہ خود امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ فرماتے ہیں قال الفقهاء وهم اعلم بمعانی الحدیث، یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا یوں سمجھے فتویٰ ہے لوگوں کے لیے۔ آپ نے فرمایا فقہا جو ہوتے ہیں جو فقہ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں تعلق رکھتے ہیں وَهُمْ أَعْلَمُ بِمَعَانِيِ الْحَدِيثِ، وہ حدیث کا متن، اس کا معنی، اس کا مطلب، اس کا مفہوم اور اس کا جو اصل منشا ہے وہ محدثین سے زیادہ جانتے ہیں۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امام ابو یوسف کے سامنے لا کر کھڑا کر دینا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور حضرت امام ابو داؤد کو یا امام نسائی کو ابن ماجہ کو جو حضرت امام اعظم کے شاگردوں کے شاگردوں کے شاگرد ہیں اس پر پوری ہم نے تقریر کی ہے، کس بیان کر دیا کہ ایپیسوڈ آپ کے سامنے پیش کر دیا کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد جو ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد بنتے ہیں، جبکہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پردادا استاد بنتے ہیں۔ تو پھر کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ امام اعظم کے مقابل میں حضرت امام بخاری کو لایا جائے یا امام ابو داؤد نسائی اور ابن ماجہ کو لایا جائے؟ تو ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اب پتہ یہ چلا، نتیجتاً ہم نے یہ عرض کیا کہ یہ جتنے بھی بزرگان دین ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امر مبارک یعنی آپ کا حکم دیکھا جائے تو بھی یہی ہے ترک رفع الیدین، اور اگر صحابہ کرام خلفاء راشدین اور دیگر کئی صحابہ کرام کا عمل دیکھا جائے تو وہ بھی یہی ہے ترک رفع الیدین، جو ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بیان کر دی۔ اور اسی طرح اگر تابعین کو دیکھا جائے تو تابعین بھی اسی پہ عمل کر رہے ہیں، تبع تابعین کو دیکھا جائے تو اسی پہ عمل کر رہے ہیں، عامۃ الفقہاء اور علماء کو دیکھا جائے تو وہ بھی اسی کے اوپر عمل پیرا ہیں۔ ہاں اگر آج کا کوئی بندہ خود سے یہ تحقیق کر کے یہ کہے نہیں میں ترک رفع الیدین نہیں کرتا بلکہ میں اس بات رفع الیدین یعنی نماز میں رفع الیدین کرتا ہوں، تو ہم کہیں گے کہ تمہاری عقل بہت ناقص، تمہارا علم بہت نامکمل اور تمہیں مزید ضرورت ہے کہ ان بزرگوں کو پڑھو، ان کو سمجھو، ان کو دیکھو کہ یہ کیا کہتے ہیں، علم کیا کہتا ہے، تحقیق کیا کہتی ہے، ریسرچ کیا کہتی ہے۔ ظاہری طور پہ جو ایک چند ایک سطریں ہوتی ہیں یا ایک مواد ہوتا ہے، کنٹینٹ ہوتا ہے، اس کا معنی کچھ اور ہوتا ہے جبکہ حقیقت حال کچھ اور ہوتی ہے۔ اور اس کے اوپر اور ان کے رواد کے اوپر جرا کرنے کی اور اگر اس کے اوپر مزید عرض کرنے کا ہمیں موقع ملا انشاءاللہ تو پھر کسی موقع پر آپ کے سامنے یہ عرض کریں گے کہ ان میں جو رواد ہیں ان میں کون کون سے اعتراضات پیدا ہوتے ہیں، کون سے رواد صحیح ہیں، کون سے سکا ہیں، کون سے غیر سکا ہیں، کون سے عادل ہیں، کون سے غیر عادل ہیں، اور کون کون سے ایسے رواد ہیں جو کہ تام الضبط ہیں اور کون سے غیر تام الضبط ہیں۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں پھر انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو آپ کے سامنے عرض کریں گے۔ بہرحال نتیجتاً آپ کے سامنے میں نے اتنا عرض کر دیا کہ الحمدللہ پوری امت کا یہ عقیدہ ہے سوائے چند ایک لوگوں کے کہ رفع الیدین کو چھوڑ دیا جائے گا جس طرح کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے چھوڑ دینے کا حکم فرمایا ہے، اور اگر ان احادیث کے اوپر اعتراض کیا جائے جس طرح کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے خود بخاری شریف میں اعتراض فرمایا چند ایک احادیث کے اوپر جن میں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث مبارکہ بالخصوص خاص توجہ کی حامل ہے، تو اس کا جواب نسب الرایہ کے اندر امام ذیلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بڑے احسن انداز میں پیش کر دیا، وہ انشاءاللہ پھر کبھی وقت ملا اور موقع میسر آیا اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کی بارگاہ میں ضرورت کریں گے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ فہم عطا فرمائے، آمین بجاہ سید المرسلین۔